शेर दिल, जासूसी, फरार, हिम्मत, सरफरोशी, वतन की खातिर जान की बाजी लगाने वाले एक गुमनाम मुजाहिद की सनसनीखेज दास्तान। दुश्मन के दिल में बैठकर अपने वतन का दिफा करने वाला शेर दिल। तीसरे दिन शाम को वही बूढ़ा फौजी और जवान अफसर मेरे तहखाने में दाखिल हुए। उनके साथ एक दुबला पतला काले रंग का आदमी भी था जो अपने लिबास और शक्ल सूरत से मेहनत मजदूरी करके रोजी कमाने वाला लगता था। उस आदमी के हाथ में एक थैला था। मजदूर उनसे जरा हटकर जमीन पर बैठ गया। मैं समझ गया कि आज कुछ होने वाला है। बूढ़े फौजी अफसर ने पाइप की राख झाड़ते हुए मुझसे कहा, मैं तुम्हें एक आखिरी मौका देना चाहता हूँ। तुम किसके यहाँ ठहरे हुए थे और बेंगलोर में तुम्हारे साथी जासूस और कमांडो कहाँ कहाँ छुपे हुए हैं? बता दोगे तो तुम्हारी जान बख्शी कर दी जाएगी, क्योंकि हम तुम्हारी मौत का सामान साथ लेकर आए हैं। मैं कुछ समझ न सका कि ये लोग अपनी साथ मेरी मौत का किस किस्म का सामान लेकर आए हैं। मैंने बूढ़े आदमी की तरफ देखा जो थैला पास ही रखे जमीन पर बैठा हुआ था। क्या ये कोई कसाब है जो बकरे की तरह मुझे ज़िबाह करेगा? क्या ये जल्लाद है जो मेरी गर्दन में फंदा डालकर मुझे फांसी चढ़ाएगा? मेरे जहन में तरह तरह के ख्याल आ रहे थे। मैंने बूढ़े फौजी से कहा, बेंगलोर में हमारा कोई साथी कमांडो नहीं है। हम बेंगलोर में किसी के पास नहीं ठहरे हुए थे। हम जंगल में छुप कर रात गुजारते थे। बूढ़े फौजी ने मेरी तरफ घूर कर देखा और कहा, इसका मतलब है कि तुम मरना चाहते हो। ठीक है, हम तुम्हारी ख्वाहिश अभी पूरी कर देते हैं। तब जवान फौजी ने मुझे समझाने के अंदाज में कहा, तुम क्यों नाहक अपनी जान गंवाते हो? तुम्हारे साथी कमांडो ने तो हमें सब कुछ बता दिया है। मैंने कहा, अगर उसने सब कुछ बता दिया है तो फिर आप लोग मुझसे क्या पूछ रहे हैं? बूढ़े फौजी ने जवाब दिया, इसलिए कि हमें तुम्हारे साथी पर एतबार नहीं है। हम तुम्हें माकूल आदमी समझते हैं। हमें यकीन है कि तुम झूठ नहीं बोलोगे। हकीकत यह है कि वो खुद झूठ बोल रहे थे। ये हो ही नहीं सकता था कि कमांडो शेरबाज उन्हें कुछ बताता। शेरबाज एक बहादुर कश्मीरी कमांडो था। वो मौत को गले लगा सकता था, मगर दुश्मन के तशद्दुद से घबराकर अपने साथियों के नाम पते नहीं बता सकता था। मैंने उन्हें कहा, मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि हमारा और कोई साथी यहाँ नहीं है। हम दोनों श्रीनगर से अकेले यहाँ आए थे। हमारी आमद का मकसद कर्नल वाडिकर से इंतकाम लेना और उसे कत्ल करना था। इसके सिवा हमारा और कोई मकसद नहीं था। बूढ़े फौजी ने जवान फौजी से अंग्रेजी में कहा, मेरा ख्याल है कि अब किसी किस्म की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रही। जवान फौजी कंधे हिलाते हुए अंग्रेजी में कहने लगा, ठीक है सर, इस आदमी से कहें कि अपना काम शुरू कर दे। बूढ़े फौजी ने मजदूर टाइप बूढ़े आदमी को इशारा किया और खुद दोनों फौजी कुर्सियां खींचकर बैठ गए। बूढ़ा आदमी उठा और 2-3 कदम चलकर मेरे पास आकर बैठ गया। फिर उसने थैला खोला। थैले में से एक टीन की डिब्बी निकाली। डिब्बी के ऊपर 3-4 सुराख थे। डिब्बी बड़े साइज की थी। वो उसने जमीन पर रख दी और फौजी अफसरों की तरफ देखकर अपनी जबान में कुछ कहा। तहखाने के दरवाजे पर 2 गार्ड्स पहरा दे रहे थे। जवान फौजी ने गार्ड्स को इशारा किया। दोनों में से एक गार्ड तेज कदम उठाता करीब आया और सैल्यूट करके खड़ा हो गया। जवान फौजी अफसर ने उसे हुक्म दिया, इसको पीछे से आकर पकड़ो। फौजी मेरे पीछे आया। उसने मेरे बाजू पीछे करके मुझे इस तरह जकड़ लिया कि मैं ना उठ सकता था ना बाजू हिला सकता था। मैं यही समझा कि ये बूढ़ा किसी तेज धार चाकू से मेरी शहरक काट डालेगा। इतने में उसने टीन की डिब्बी का ढक्कन खोलकर एक फूंक मारी और डिब्बी में से फुनकार की आवाज आई और एक छोटे से सांप ने गर्दन बाहर निकालकर मेरी तरफ देखा। मैं हैरान होकर रह गया। अगर मेरी आंखें धोखा नहीं खा रही थी तो ये मेरा दोस्त सांप था। सांप मुसलसल मेरी तरफ देख रहा था। बूढ़ा आदमी उसके सर पर बार बार कपड़ा रखकर उठा लेता। सांप उसकी तरफ मुंह करके 2-3 बार फुनकारा और फिर मेरी तरफ अपनी सुर्ख नगीने जैसी आंखों से देखने लगा। तहखाने में सिर्फ एक बल्ब जल रहा था। उसकी रोशनी सांप पर पड़ रही थी। मैं सांप को और सांप मुझे देख रहा था। सांप ने मेरी तरफ देखते देखते आहिस्ता से 2 बार सर को झुकाया तो खुशी से मेरी चीख निकलते निकलते रह गई। ये मेरा दोस्त सांप ही था। ये लोग मुझे सांप से डसवा कर मारना चाहते थे, इसलिए वो एक सपेरे को साथ लाए थे। बूढ़े सपेरे ने सांप को गर्दन से पकड़ लिया। जवान फौजी अफसर ने मुझसे मुखातिब होकर कहा, अब भी वक्त है। तुम्हारी मौत तुम्हारे सर पर खड़ी है। सपेरे का कहना है कि ये सांप इतना जहरीला है कि इसके डसते ही तुम हलाक हो जाओगे। तुम्हारे दिमाग के तमाम खुलिये फट जाएंगे। मैं तुम्हें एक मौका और देना चाहता हूँ। अगर अब भी तुम हमें अपने साथियों के नाम और ठिकाने बता दो तो हम तुम्हारी जान बख्शी कर देंगे। मैं तो पहले ही मरने के लिए तैयार था। अब मैंने अपने दोस्त सांप को पहचान लिया था। उसने भी मुझे पहचान लिया था। अब तो मुझे कोई डर खौफ नहीं रहा था। मैंने गर्दन ऊंची करके कहा, मरना कबूल है, मगर अपने साथियों के नाम पते नहीं बताऊंगा। फौजी अफसर ने सपेरे को इशारा किया।
मुझे पीछे से फौजी जवान ने जकड़ रखा था। सपेरा मेरे दोस्त सांप को लेकर मेरी तरफ बढ़ा। मुझे ख्याल आया कि मेरा दोस्त सांप कहीं मुझे डस ही तो नहीं देगा, वो क्या करेगा। मैं सोच ही रहा था कि सपेरे ने सांप का मुंह मेरी गर्दन के साथ लगा दिया। सांप ने मुंह खोलकर मेरी गर्दन का गोश्त अपने मुंह में ले लिया और मुझे डस दिया। मैंने अपनी गर्दन पर सांप के दांतों की चुभन बाकायदा महसूस की। मेरे खुदा, इसने तो मुझे डस दिया था। मुझ पर गुनूदगी तारी होने लगी। मुझे अपना जिस्म बेहिस होता महसूस हुआ। फिर मुझे अपने जिस्म का बिल्कुल एहसास न रहा, लेकिन मैं होश में था। अजीब बात थी, मैं होश में था। मेरी आंखों की बीनाई कायम थी। मेरा दिमाग काम कर रहा था, मगर मेरा जिस्म बिल्कुल बेहिस था। न मैं हाथ पांव हिला सकता था, न अपनी आंखों के डेले दाएं और बाएं ऊपर नीचे घुमा सकता था। अचानक मुझे ख्याल आया कि कहीं मैं सांप के जहर से पत्थर तो नहीं बन गया। इस ख्याल से मेरा दिमाग मारे खौफ के सुन हो गया। मैं हाथ हिलाकर अपना जिस्म नहीं देख सकता था। अपने जिस्म को हरकत देखकर भी ये मालूम नहीं कर सकता था कि कहीं मैं पत्थर का तो नहीं बन गया। मेरी आंखें पथरा गई थी, मगर मैं दोनों फौजी अफसरों को और बूढ़े सपेरे को अच्छी तरह से देख सकता था। दोनों फौजी अफसर अपनी कुर्सियों से उठकर करीब आ गए। वो मुझे झुककर गौर से देख रहे थे। सपेरे ने कहा, साहब ये मर गया है, ये बड़ा खतरनाक सांप है, इसका डसा कोई नहीं बचता। फौजी अफसर ने इशारा किया। जिस फौजी ने मुझे बाजुओं से पीछे से पकड़ रखा था उसने मुझे छोड़ दिया। मैं दाएं जानिब गिर पड़ा। उनके हिसाब से मैं वाकई मर चुका था। मैं जिस जाविये से गिरा था उसी जाविये पर पड़ा रहा। मैं हिलजुल नहीं सकता था, मगर देख रहा था, सुन रहा था और सोच रहा था। जवान फौजी अफसर ने सपेरे और फौजी गार्ड को वहां से चले जाने के लिए कहा। सपेरे ने सांप को डिब्बी में बंद करके थैले में डाला और बाहर निकल गया। फौजी गार्ड भी तेज तेज कदम उठाता दरवाजे पर दूसरे गार्ड के पास जाकर खड़ा हो गया। अब दोनों फौजी अफसर मेरी लाश के करीब खड़े एक दूसरे से उर्दू हिंदी में बातें कर रहे थे। बूढ़े फौजी ने कहा, मेरा ख्याल है कि लाश को कले के पीछे जमीन खोद कर दबा देना चाहिए। जवान अफसर बोला, सर जमीन पथरीली है, गड्ढा आसानी से नहीं खोदा जाएगा। बूढ़े फौजी ने फिर कहा, तो फिर लाश को जंगल में फेंक आओ। जवान फौजी कहने लगा, सर अगर हम इस कश्मीरी कमांडो की मौत को सीगाए राज में रखना चाहते हैं तो मेरी तजवीज ये है कि इसे जंगल में ले जाकर आग लगा देते हैं, लाश जलकर राख हो जाएगी। बूढ़े फौजी ने कहा, हाँ ये अच्छा ख्याल है। फिर उसने कलाई पर बंधी हुई घड़ी देखी और कहा, तुम गार्ड्स को साथ ले जाओ और कले के पीछे जो घाटी है उसमें लाश को जला दो, किसी को पता नहीं चलेगा। लाश रात भर जलती रहेगी और सुबह तक राख बन जाएगी। मैं ये सुन रहा था और मेरे रोंगटे तो खड़े नहीं हो सकते थे क्योंकि मेरा जिस्म बेहिस हो चुका था, लेकिन मेरा दिमाग जरूर बार बार खौफ के मारे सुन हो रहा था। अगर ये लोग वाकई मेरी लाश को आग लगा देते तो मैं जल कर राख हो जाऊंगा, मुझे तो कोई बचा भी नहीं सकेगा। एक उम्मीद थी कि शायद मेरा दोस्त सांप मुझे बचाने का कोई जतन करे, मगर वो तो खुद सपेरे की कैद में था। अब अल्लाह ही मेरी मदद कर सकता था। बूढ़े फौजी के इशारे पर दोनों फौजी गार्ड आगे बढ़े। उन्होंने मेरी लाश को उठाया और डोली डंडा करके उस तहखाने से निकाल कर दूसरे छोटे से कमरे में ले आए। यहाँ 2-3 स्ट्रेचर दीवार के साथ लगे हुए थे। उन्होंने मुझे एक स्ट्रेचर पर डाल दिया। बूढ़ा फौजी अफसर चला गया था। जवान फौजी अफसर साथ आया था। उसने गार्ड को कहा, लाश को थैले में बंद कर दो। एक फौजी संतरी स्याह कपड़े का बना हुआ लंबा सा थैला कहीं से निकाल कर ले आया। वो बोला, इसे उठाकर ऑफिसर्स मेस वाले छोटे दरवाजे से निकाल कर कले के पीछे जो घाटी है वहां ले चलो, जल्दी करो। मुझे एक संतरी ने उठाकर अपने कंधे पर डाला। अब मुझे कुछ दिखाई नहीं देता था। इतना मुझे मालूम हो चुका था कि मेरे दोस्त सांप ने मेरे जिस्म में पूरा जहर दाखिल नहीं किया, सिर्फ उतना जहर दाखिल किया है जिससे मैं बेहिस हो गया हूँ, बेहोश भी नहीं हुआ। सवाल ये था कि सांप का मुझे बेहिस करने से क्या मकसद था। क्या वो ये चाहता था कि जब ये लोग मेरी लाश जंगल में फेंक दें तो कुछ देर बाद खुद ब खुद होश में आ जाऊंगा और फिर फरार होने में कामयाब हो जाऊंगा, क्योंकि वो खुद तो मेरी मदद करने आ नहीं सकता था। सपेरे ने उसे बंद कर रखा था। संतरी मुझे कांधे पर डाले लिए जा रहा था। कभी वो सीढ़ियां चढ़ता, कभी वो नीचे उतरता। मेरे सर की जानिब से थैले का मुंह पूरी तरह बंद नहीं किया गया था। मुझे जमीन पर रोशनी नजर आ रही थी। फिर ये रोशनी गायब हो गई। 2 फौजियों की दूर से बातें करने की आवाज आई जो आहिस्ता आहिस्ता दूर होते होते गायब हो गई। संतरी उतरने लगा। शायद वो उस घाटी में उतर रहा था जहां मेरी लाश को आग लगाई जाने वाली थी। सांप के जहर से तो मैं बच गया था, लेकिन आगे से बचता नजर नहीं आता था। मेरी लाश के थैले को एक जगह गिरा दिया गया। मैं जमीन पर गिरा, लेकिन मुझे जरा सा भी महसूस न हुआ कि जमीन नरम है या सख्त। इससे मुझे ये जरूर तसल्ली हो गई कि मेरा जिस्म पत्थर नहीं हुआ, वरना सांप जिसको डसता था उसका जिस्म पत्थर बन जाता। मैं कुछ नहीं देख सकता था। जमीन पर एक रुख को बेहिस पड़ा हुआ था। मुझे जवान फौजी अफसर की आवाज आई, दरख्तों की मोटी मोटी शाखें काट कर लाश के ऊपर डाल दो, इसकी चिता बना दो ताकि ये पूरी तरह से सुबह तक जलकर राख हो जाए। मैं उसी तरह पड़ा रहा। मुझे दरख्तों की टहनियां खींचकर तोड़ने की आवाजें आने लगी। फिर मेरे ऊपर दरख्तों के टहन गिरने लगे। मुझे सिर्फ उन मोटी टहनियों का दबाव ही महसूस हो रहा था। दरख्तों की शाखें और मोटी टहनियां बार बार मुझ पर गिर रही थी। लगता था कि इन लोगों ने मेरी लाश के ऊपर लकड़ियों का अंबार लगा दिया है। अब वाकई मेरी मौत मेरे सामने आ गई थी। अब मुझे सिवाय अल्लाह की जात
کے اور کوئی نہیں بچا سکتا تھا، لیکن مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ میرا آخری وقت آ گیا ہے اور خدا نے میری موت کا یہی وقت مقرر کیا ہے اور مجھے اسی طرح مرنا تھا۔ میں آنکھ کے پپوٹے بھی ہلا نہیں سکتا تھا، ورنہ میں اپنی آنکھیں ضرور بند کر لیتا۔ مجھے فوجی جوان کی آواز آئی، چتا کو جلا دو۔ اس کے بعد خاموشی چھا گئی۔ تھوڑی دیر بعد مجھے لکڑیوں اور خشک پتوں کے جلنے کی بو محسوس ہوئی۔ میری چتا نے آگ پکڑ لی تھی، اب صرف آگ کو میری لاش تک پہنچنا باقی تھا۔ میری چتا کے پاس 3 آدمی تھے جو مجھے نظر تو نہیں آتے تھے، مگر ان کی آوازیں میں سن رہا تھا۔ وہ شاید اس وقت تک وہاں کھڑے رہنا چاہتے تھے جب تک کہ میری لاش کے اوپر رکھی ہوئی لکڑیاں پوری طرح آگ نہیں پکڑ لیتی۔ اچانک ان کی باتیں کرنے کی آوازیں آنا بند ہو گئیں۔ میں سمجھ گیا کہ وہ لکڑیوں کو آگ لگا کر چلے گئے ہیں۔ میری لاش کپڑے کے تھیلے میں بند تھی۔ چونکہ میرے جسم کو احساس نہیں ہوتا تھا، اس لیے مجھے گرمی بالکل محسوس نہیں ہو رہی تھی، لیکن میری ناک میں دھواں گھسنے لگا تھا۔ میرا سانس اتنی آہستگی سے چل رہا تھا کہ صرف ڈاکٹر ہی پتہ چلا سکتے تھے۔ میں نے اپنے آپ کو ایک طرح سے موت کے حوالے کر دیا تھا۔ مجھے اطمینان ضرور تھا کہ چونکہ میرا جسم بے حس ہو چکا ہے، اس لیے مجھے جلنے کی تکلیف نہیں ہوگی، لیکن میرا ذہن زندہ تھا۔ یہ سوچ کر میرا دل بیٹھا جا رہا تھا کہ آگ جب میرے سارے جسم کو جلا کر میرے دماغ تک پہنچے گی تو مجھے بے حد تکلیف اور اذیت سے گزرنا پڑے گا۔ میں چاہتا تھا کہ چیخ مار کر کسی کو مدد کے لیے پکاروں، مگر میری آواز بند تھی۔ اب مجھے لکڑیوں کے چٹکنے کی ہلکی ہلکی آواز آنے لگی۔ انہوں نے میرے پاؤں کی طرف سے آگ لگائی تھی۔ مجھے کوئی اندازہ نہیں تھا کہ لکڑیوں کو کتنی آگ لگ چکی ہے اور آگ کہاں تک پہنچی ہے۔ میں آنکھیں بند بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ایک ایسے بے جان پتھر کی طرح آہستہ آہستہ آگ پکڑتی چتا پر پڑا تھا جس کے اندر کسی نے انسانی دماغ فٹ کر دیا ہو۔ وہ دماغ سوچ رہا ہو اور موت کو قریب آتے محسوس کر رہا ہو۔ آج بھی جب میں اپنی اس وقت کی ذہنی کیفیت کا تصور کرتا ہوں تو دل سے یہی دعا نکلتی ہے کہ خدا دشمن پر بھی وہ وقت نہ لائے۔ عین اس وقت مجھے ایک بڑی مانوس آواز سنائی دی۔ پہلی بار آواز سنی تو مجھے یقین نہ آیا، میں نے اسے اپنا وہم سمجھا، لیکن جب دوسری اور تیسری بار وہی آواز بلند ہوئی اور آواز بڑے قریب آ گئی تو میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ یہ خوشی کی دھڑکن تھی، کیونکہ یہ آواز میرے دوست سانپ کی پھنکار تھی۔ تیسری پھنکار کے ساتھ ہی مجھے اپنی آنکھوں کے آگے سے کوئی شے رینگ کر گزرتی نظر آئی۔ میں نے اسے فوراً پہچان لیا، یہ میرا دوست سانپ ہی تھا۔ وہ میری آنکھوں کے سامنے سے گزر گیا تھا۔ لکڑیوں کو لگی ہوئی آگ کی عجیب سی آواز بلند ہو رہی تھی۔ میں سوچنے لگا کہ میرا دوست سانپ کہاں چلا گیا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، وہ مجھے یہاں سے کیسے نکالے گا، وہ میری کس طرح مدد کرے گا۔ ایک دم سے مجھے اپنے جسم کا احساس ہونے لگا۔ میں نے اپنے پاؤں کا انگوٹھا ہلایا، وہ ہلنے لگا، پھر دوسرے پاؤں کا انگوٹھا بھی میرے ہلانے پر ہلنے لگا، پھر میں نے ہاتھ ہلایا، میرے ہاتھ میں بھی زندگی کی طاقت واپس آنے لگی تھی۔ میں اپنی آنکھوں کو بھی حرکت دے سکتا تھا۔ میں نے آنکھوں کے ڈیلوں کو ہلا کر اپنی ٹھوڑی کی طرف دیکھا۔ تھیلے کے اندر اندھیرے میں مجھے کچھ دکھائی نہ دیا، لیکن اب چونکہ میرے جسم میں زندگی کی لہر دوڑنے لگی تھی، اس لیے مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ میرا دوست سانپ میری گردن کے گرد لپٹا ہوا ہے اور اس نے اپنا منہ اس جگہ پر رکھا ہے جہاں سپیرے نے مجھے اسی سانپ سے ڈسوایا تھا۔ 10-15 سیکنڈ کے اندر اندر میرے جسم کی ساری توانائی واپس آ گئی۔ میں نے پوری طاقت سے بازو تھیلے سے باہر نکال کر اپنے آپ کو لکڑیوں کے انبار سے باہر گھسیٹنا شروع کر دیا۔ دھوئیں سے میرا دم گھٹنے لگا تھا۔ میرے اوپر ان کمبختوں نے کافی لکڑیاں ڈال دی تھی۔ میں سخت گھبرا گیا۔ میں نے پورا زور لگا کر اپنے اوپر لدی ہوئی درخت کی شاخوں کو پرے ہٹایا اور بڑی مشکل سے لکڑیوں کی چتا سے چوہے کی طرح رینگ کر باہر گر پڑا۔ باہر گرتے ہی میں اٹھا اور دوڑ کر 6-7 قدم آگے جا کر بیٹھ گیا۔ یہ دیکھ کر میرا اوپر کا سانس اوپر ہی رہ گیا کہ لکڑیوں کے آدھے انبار میں سے شعلے بلند ہونے لگے تھے۔ میں نے اپنے پاؤں اور ٹانگوں پر ہاتھ پھیرا۔ میرے پاؤں اور ٹانگیں اگرچہ تھیلے میں تھیں مگر وہ گرم ہو چکی تھی۔ لکڑیوں کے انبار سے جو شعلے اٹھ رہے تھے، میں نے ان کی روشنی میں چتا کے پاس ہی 3 انسانوں کو زمین پر پڑے دیکھا۔ میں اٹھ کر ان کے قریب گیا۔ میں نے انہیں پہچان لیا۔ ان میں سے ایک جوان فوجی افسر تھا اور 2 فوجی سپاہی تھے جو مجھے اٹھا کر جہاں آگ میں جلانے کے لیے لائے تھے۔ میں نے انہیں باری باری چھو کر دیکھا۔ ان کے جسم پتھر بن چکے تھے۔ میں سمجھ گیا کہ میرے پاس لکڑیوں کے انبار میں آنے سے پہلے میرے دوست سانپ نے ان دشمنوں کو پوری طاقت سے ڈس کر ان کا کام تمام کر دیا ہے۔ میں نے اپنے دوست سانپ کو آواز دی، میرے دوست تم کہاں ہو؟ میں تمہارا بے حد شکر گزار ہوں۔ سانپ مجھے کہیں دکھائی نہ دیا۔ چتا کے شعلوں کی وہاں کافی روشنی تھی۔ یہ جگہ پہاڑی کی گھاٹی میں نیچے اتر کر آتی تھی۔ میں نے ایک بار پھر اپنے دوست سانپ کو آواز دی۔ میری تیسری بار پکارنے پر سانپ نے ہلکی سی پھنکار میں جواب دیا۔ پھر ایک طرف جھاڑیوں میں سے میرا وہی پرانا دوست سانپ نکل کر آہستہ آہستہ رینگتا ہوا میرے قریب آ کر بیٹھ گیا اور گردن اٹھا کر میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے کہا دوست تم کہاں چلے گئے تھے؟ میں نے تمہارا بہت انتظار کیا۔ میرے پاس تمہارا شکریہ ادا کرنے کے لیے الفاظ نہیں ہیں۔ اگر اس وقت اللہ کے حکم سے تم میری مدد کو نہ آتے تو میرا زندہ بچنا محال تھا۔ یہ بھی خدا کی قدرت تھی کہ میرے دوست سانپ کو جس سپیرے نے پکڑا تھا، بنگلور کے فوجی قلعے کے افسر اسی سپیرے کو مجھے سانپ سے ڈسوانے کے لیے لے آئے تھے۔ اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات مسبب الاسباب ہے۔ جب وہ اپنے بندے پر مہربان ہوتا ہے تو برے حالات میں بھی ایسے سبب پیدا
پیدا کر دیتا ہے کہ طوفان میں پھنسی ہوئی کشتی کنارے پر آنے لگتی ہے اور کسی کو یقین نہیں آتا کہ ایسا معجزہ بھی ہو سکتا ہے۔ میرے ساتھ ویسا ہی ہوا تھا۔ اگر فرض کر لیا کہ فوجی افسر کسی دوسرے سپیرے کو لے آتے اور وہ مجھے اپنے سانپ سے ڈسواتا تو میں تو مارا گیا تھا، مگر قدرت نے ایسا سبب پیدا کیا کہ وہی سپیرا آیا جس کے پاس میرا دوست سانپ تھا، اور پھر میرا دوست سانپ اتنا ذہین تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسی عقل عطا کی تھی کہ اسے حکم دیا کہ تمہارے دوست حیدر علی کو دشمنوں نے لکڑیوں کے انبار کے نیچے دبا کر آگ لگا دی ہے، سپیرے کی قید سے نکل بھاگو اور اپنے دوست کی مدد کرو۔ خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ میرا دوست سانپ کس طرح سپیرے کی قید سے نکل کر مجھ تک پہنچا، کیونکہ سانپ مجھے یہ ساری باتیں نہیں بتا سکتا تھا۔ میں نے سانپ کو بڑے پیار سے اٹھا لیا اور اس کے سر پر انگلی پھیرتے ہوئے کہا، اب تم ہمیشہ میرے ساتھ رہو گے۔ میں نے دیکھا کہ اس کے جواب میں سانپ نے کوئی رد عمل ظاہر نہ کیا تھا۔ پہلے میں کبھی اس سے اس قسم کی بات کرتا تو وہ ضرور سر ہلا کر مجھے جواب دیتا، وہ کچھ خاموش بھی تھا، یعنی اپنے سر کو کوئی زیادہ حرکت نہیں دیتا تھا۔ مجھے محسوس ہونے لگا کہ وہ کسی کے دباؤ میں ہے، کچھ مجبور سا ہے۔ بہرحال میں نے اسے اپنی میلی کچیلی پتلون کی جیب میں رکھنے کی بجائے اپنی بشرٹ کی جیب میں رکھ لیا، جو اتنے دن میرے ساتھ اذیتیں اٹھا کر جگہ جگہ سے پھٹ گئی تھی۔ اب مجھے وہاں سے بھاگنے کی فکر ہوئی، کیونکہ نہ صرف یہ کہ میں جل کر مرا نہیں تھا، بلکہ وہاں ایک فوجی افسر اور 2 بھارتی فوجی جوانوں کی لاشیں پڑی تھی۔ میرا وہاں سے بھاگ جانا ضروری تھا۔ میں گھاٹی میں مشرق کی طرف اترنے لگا۔ گھاٹی تھوڑا نیچے اترنے کے بعد ایک طرف کو گھوم گئی۔ یہ 2 پہاڑی ٹیلوں کی دیواروں کے درمیان ایک کھڈ کی طرح تھی جو کشادہ تھا اور جس کی دونوں طرف جھاڑیاں اور اونچی گھاس اگی ہوئی تھی۔ زمین پتھریلی اور اونچی نیچی تھی۔ میں اس کمزور حالت میں بھی جتنی تیز چل سکتا تھا چل رہا تھا۔ کچھ دور تک لکڑیوں کی آگ کے شعلوں کی روشنی میری رہنمائی کرتی رہی، پھر یہ روشنی پیچھے رہ گئی اور میں اندھیرے میں آ گیا۔ یہ شروع رات کا وقت تھا، رات ابھی اتنی زیادہ نہیں گزری تھی۔ میں گھاٹی میں چلتا گیا، ایک جگہ چڑھائی آ گئی جہاں گھاٹی ختم ہو جاتی تھی۔ میں باہر نکل آیا، سامنے 2 روشنیوں کی قطاریں جھلملا رہی تھی۔ یہ کوئی سڑک ہی ہو سکتی تھی۔ پیچھے دیکھا تو پہاڑی کے اوپر بھی جگہ جگہ روشنیاں جھلملا رہی تھی۔ یہ وہی فوجی قلعہ تھا جہاں سے میں جان بچا کر بھاگا جا رہا تھا۔ سوال یہ تھا کہ میں کہاں تھا، مجھے کہاں جانا چاہیے تھا۔ میں کمانڈو شیرباز کا پتہ لگائے بغیر کشمیر کی طرف بھی نہیں جا سکتا تھا۔ اگر وہ ابھی تک اس منحوس قلعے میں بھارتی قید و بند کی صعوبتیں اٹھا رہا تھا تو میرا فرض تھا کہ میں اسے وہاں سے نکالوں۔ اپنے مجاہد عالمگیر کے مکان پر جانا بھی خطرے سے خالی نہیں تھا۔ بھارت کی ملٹری انٹیلیجنس اتنی احمق نہیں تھی، وہ ہمارا پیچھا کرتی ہوئی جنگل کے ریسٹ ہاؤس میں گئی تھی۔ اس سے ظاہر ہوتا تھا کہ ملٹری انٹیلیجنس کو معلوم ہو گیا ہوگا کہ یہ ریسٹ ہاؤس عالمگیر کا ہے۔ ہو سکتا ہے ملٹری پولیس نے عالمگیر کو بھی حراست میں لے کر اس سے پوچھ گچھ کی ہو۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی ثبوت نہ ملنے اور عالمگیر کے پرانے شہری ہونے کی وجہ سے اسے چھوڑ دیا گیا ہو، لیکن یہ طے شدہ امر تھا کہ عالمگیر کی نگرانی ضرور ہو رہی ہوگی۔ انٹیلیجنس کے آدمی کسی نہ کسی بھیس میں عالمگیر کے مکان اور اس کے جنگل والے ریسٹ ہاؤس کے گرد ضرور منڈلا رہے ہوں گے۔ ایسی صورتحال میں میرا عالمگیر کے مکان یا اس کے ریسٹ ہاؤس میں کھلے بندوں جانا اپنے آپ کو اور عالمگیر کو انتہائی مصیبت میں ڈالنے کے برابر تھا۔ رات کی تاریکی میں دور نظر آنے والی روشنیوں کی طرف میں جا رہا تھا، ساتھ ہی ساتھ سوچ رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، مجھے کہاں جانا چاہیے۔ سب سے پہلے مجھے چھپنے کے لیے کوئی محفوظ ٹھکانہ چاہیے تھا۔ بنگلور میں سوائے عالمگیر کے میرا اور کوئی جاننے والا نہیں تھا۔ عالمگیر ہی مجھے کوئی محفوظ ٹھکانہ بتا سکتا تھا اور عالمگیر ہی شیرباز کا سراغ لگا کر مجھے بتا سکتا تھا کہ وہ کہاں پر ہے اور کس حال میں ہے۔ اس واسطے میرا عالمگیر سے رابطہ پیدا کرنا اشد ضروری تھا۔ اس کی ایک ہی صورت تھی کہ میں کسی طرح جنگل والے ریسٹ ہاؤس کے آس پاس کسی جگہ چھپ کر بیٹھ جاؤں اور ریسٹ ہاؤس کے عثمان بابا سے ملنے کی کوشش کروں، کیونکہ عثمان بابا کے ذریعے ہی میں عالمگیر سے ملاقات کر سکتا تھا۔ میں نے جنگل والے ریسٹ ہاؤس کی طرف جانے کا فیصلہ کر لیا۔ میرا دوست سانپ میری جیب میں تھا۔ میں بنگلور شہر سے کافی دور تھا۔ اس کا اندازہ مجھے اس طرح ہوا کہ جس فوجی گاڑی میں ملٹری کے جوان مجھے گرفتار کر کے لائے تھے وہ بنگلور شہر سے نکلنے کے بعد دیر تک سفر کرتی رہی تھی۔ میرے پاس کوئی پیسہ بھی نہیں تھا کہ میں سڑک پر کوئی لاری یا بس پکڑ کر شہر تک جا سکتا۔ یہی کچھ سوچتے اور چلتے چلتے میں اسی سڑک پر آ گیا جس کے کھمبوں کی روشنیاں میں نے دور سے دیکھی تھی۔ مجھے اس طرف سے اطمینان تھا کہ فوج میرا پیچھا نہیں کر رہی ہوگی، کیونکہ وہ تو اپنی طرف سے مجھے آگ میں جلا کر ختم کر چکے تھے۔ البتہ ایک بات ضرور تھی کہ صبح جب انہیں گھاٹی میں ایک فوجی افسر اور 2 فوجی جوانوں کی لاشیں ملیں گی تو فوج کو ضرور شک پڑ جائے گا کہ کہیں میں ان فوجیوں کو ہلاک کر کے فرار تو نہیں ہو گیا۔ بوڑھا فوجی جس کے حکم پر مجھے سپرد آتش کیا گیا تھا جلی ہوئی لکڑیوں کے انبار کی راکھ ضرور دیکھے گا۔ جب اسے وہاں میری ہڈیاں اور کھوپڑی وغیرہ نہیں ملے گی تو اسے یقین ہو جائے گا کہ میں فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا ہوں اور جاتے جاتے اس کے ایک فوجی افسر اور 2 جوانوں کو موت کے گھاٹ اتار گیا ہوں۔ اس کے بعد فوجی جوان اور ملٹری انٹیلیجنس میری تلاش میں نکل پڑیں گے۔ وہ شہر کی ناکہ بندی کر دیں گے اور عالمگیر کے مکان کی نگرانی بھی زیادہ سخت کر دی جائے گی۔ مگر میرے خیال کے مطابق بھارتی فوجیوں کی لاشوں کا راز دن کے وقت ہی کھل سکتا
सकता था, लेकिन ऐसा भी हो सकता था कि बूढ़ा फौजी अफसर ये मालूम करने वारदात की जगह पर खुद चलकर आ जाए कि उसका साथी जवान अफसर अभी तक वापस क्यों नहीं आया। अगर ऐसा हुआ तो फिर मेरी तलाश में फौज और पुलिस रात को ही शहर को खंगालना शुरू कर देगी। इस एतबार से मुझे जितनी जल्दी हो सके रेस्ट हाउस के जंगल में पहुंचकर किसी जगह छुप जाना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।